बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम फोकस में आपको खुशामदीद कहते हैं। बिजनेस अपडेट्स में सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की। आज मिला जुला रुझान रहा। 100 इंडेक्स का आगाज ग्रीन जोन के साथ हुआ, लेकिन इख्तिताम रेड जोन के साथ हुआ। इख्तिताम के वक्त 100 इंडेक्स की पोजीशन 198 पॉइंट्स माइनस थी। 78,600 के लेवल पर 100 इंडेक्स बंद हुआ। वॉल्यूम आज बहुत कम रिकॉर्ड किए गए, सिर्फ 313 मिलियन का आज कारोबार हुआ। वॉल्यूम क्यों कम है? क्योंकि सरमायाकार इन्वेस्टर्स, फाइनेंसर्स बहुत महदूद पैमाने पर सरमायाकारी कर रहे हैं। प्रॉफिट टेकिंग देखी गई, जिसकी वजह से 100 इंडेक्स रेड जोन में दाखिल हो गया। हाईएस्ट लेवल 100 इंडेक्स का आज रात ट्रेडिंग के दौरान 79,300 का और लो लेवल बाद 78,500 का। सियासी गहमा गहमी, सियासी हलचल की वजह से सरमायाकार मोहतात हैं और कल इंटरेस्ट रेट कम हुआ, पहले ही मार्केट एब्जॉर्ब कर गई थी, जिसका इम्पैक्ट आज मार्केट में नहीं आया। बहरहाल बैंकिंग सेक्टर, ऑयल एंड गैस सेक्टर और रिफाइनरी सेक्टर के शेयर्स में खरीदो फरोख्त आज देखी गई। इसके अलावा आज बड़ी अहम बैठक हुई है कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में। दो अहम वफाकी वुज़रा कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स तशरीफ लाए। वफाकी वजीर खजाना और वफाकी वजीर पोर्ट एंड शिपिंग। वजीर खजाना ने अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की। कराची की टॉप बिजनेस कम्युनिटी कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में मौजूद थी। वजीर मुमलिकत, चेयरमैन FBR भी इनके हमरा थे। वफाकी वजीर खजाना ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि हम तमाम मसाइल को हल करेंगे, जितना मुमकिन हो सकेगा IMF प्लान में रहते हुए रिलीफ देंगे, तनख्वाहदार तबके को रिलीफ देंगे, ताजिर कम्युनिटी को रिलीफ देंगे। एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन डेस्क कायम हो रही है वज़ीर आज़म हाउस के अंदर, एक्सपोर्टर्स को फैसिलिटेट करेंगे। एक्सपोर्ट हमारी लाइफ लाइन है। इसके अलावा उन्होंने कहा है कि शरह सूद में मजीद कमी की गुंजाइश थी। बहरहाल स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का इस्तेहकाक है कि वो कितने बेसिस पॉइंट्स की कमी करे, लेकिन उन्होंने इशारा दे दिया है कि अफरात जर की शरह में चूंकि कमी हो रही है तवातुर के साथ, तो उसको सामने रखते हुए शरह सूद में मजीद कमी की गुंजाइश मौजूद है। इसके अलावा इंडस्ट्रियलिस्ट को कहा है कि इनके जो FBR से मसाइल हैं उनको भी हल करेंगे। चेयरमैन FBR ने भी इस हवाले से यकीन दहानी कराई है। इसके अलावा स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने कारोबारी सूरत हाल पर ताजिरों के एतमाद का एक सर्वे जारी किया है। मुसलसल 7 माह तक मुस्बत रहने के बाद कारोबारी एतमाद का इंडेक्स मनफी हो गया है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने यह सर्वे जारी कर दिया है। सनतकार, कारोबार, रोजगार, खिदमात और महंगाई पर ताजिरों की राय बदल गई है। सनतों का जो इंडेक्स है वो भी मनफी हो गया है, खिदमात का इंडेक्स वो भी मनफी हो गया है। रोजगार का मौजूदा इंडेक्स 3.3 पॉइंट्स कमी से 49.4% पे आ गया है। सनती शोबे का कारोबारी इंडेक्स 4.7% कमी से 48.5% पे आ गया है। इसी तरीके से बिजनेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स जो है वो 7.5% कमी से 48.6% पे आ गया है। तो ये जो सूरत हाल इस वक्त रूनुमा हो रही है पाकिस्तान में, उसकी बुनियादी वजह है एनर्जी टैरिफ और एनर्जी क्राइसिस और IMF का जो एक प्लान जिसको हम फॉलो कर रहे हैं, उसके बाद की जो सूरत हाल है उसकी वजह से ये इंडेक्स मुतासिर हुआ है और ये मुसलसल 7 माह पॉजिटिव रहने के बाद बहरहाल आज नेगेटिव हो गया है। इसकी बुनियादी वजह मैं आपको बता चुका हूँ कि इलेक्ट्रिसिटी प्राइसेस हैं, गैस की प्राइसेस हैं, फिर एनर्जी प्राइसेस हैं और फिर कोई हमारे पास पॉलिसी नहीं है क्योंकि हम लफ्ज़ पॉलिसी पे इन्हिसार नहीं करते। इसके अलावा वज़ीर ख़जाना कराची में मौजूद हैं। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में ताजिरों से मुलाकात कर रहे हैं, बैंक के वफूद से मुलाकात कर रहे हैं। इसके बावजूद मुल्क भर के अजनास ताजिरों ने 3 रोज़ा हड़ताल का ऐलान कर दिया है। कराची होलसेलर्स ग्रोसर्स एसोसिएशन के चेयरमैन अब्दुर्रऊफ इब्राहिम ने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और 31 जुलाई से 2 अगस्त तक अजनास की सप्लाई और फरोख्त बंद करने का ऐलान कर दिया है। मुल्क भर के गल्ला मंडियों के सदूर ने इस एहतजाज की कॉल की भरपूर हिमायत की है। इसकी बुनियादी वजह है विद होल्डिंग टैक्स का निफाज। गल्ला मंडियों के सदूर ये कहते हैं कि अजनास की कीमतों पर जो विद होल्डिंग टैक्स का निफाज किया है बजट के बाद, ये नामुमकिन है, हम नहीं दे सकते, ये काम FBR का है और वैसे ही हम टैक्सेशन के ज़ुमरे में आते हैं। हम डबल टैक्स हम पर आयद कर दिया गया है, जिसकी वजह से दालों की कीमतों में शुरबा इजाफा हो गया है, चावल की कीमतों में इजाफा हो गया है, तरसील मुतासर होगी। इसी ज़िमन में इन्होंने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और तमाम मार्केटों को बंद करने का ऐलान कर दिया और कहा है कि 3 रोज़ के बाद अगले लाए अमल का ऐलान किया जाएगा। इसके अलावा ग़ज़ाई अजनास के ताजिरों ने तो हड़ताल कर दी है, उसके साथ साथ दीगर जो कराची की ताजिर तंजीमें हैं वो भी मैदान में आ गई हैं। बिजली के महंगे बिलों के खिलाफ एहतजाज का सिलसिला जारी रखा जाएगा। 1 अगस्त से एहतजाज की कॉल दे दी और ना सिर्फ कराची में बल्कि मुल्क भर के ताजिर इस एहतजाज में शामिल होंगे। बिजली के बिल, गैस के बिल, पानी के बिल, टैक्सेस, इन सब को सामने रखते हुए एहतजाज के दायरेकार वसी किया जाएगा। तमाम ताजिर तंजीमें एक प्लेटफॉर्म पर जमा हो गई हैं और उन्होंने भी 1 अगस्त से एहतजाज का ऐलान कर दिया है। मुल्क भर में एहतजाज की फिजा है, ख्वाह वो सियासी हो या मौशी हो। ताजिर बरादरी बहुत ज़्यादा गुस्से में है क्योंकि उनका ये कहना है कि FBR की जो मुनसिफाना स्कीम्स हैं
وہ ان کو فائدہ نہیں پہنچا رہی. غیر منصفانہ اسکیمز کی وجہ سے ان کا کاروبار متاثر ہو رہا ہے. بجلی کی بندش, گیس کی بندش پہ قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ مسلسل, اس سے کاروبار نہ ہونے کے برابر ہے. صنعت کار بھی انتہائی پریشان ہے کہ کس طریقے سے ملک چلے گا. آئی پی پیز کا مسئلہ آپ لوگوں کے سامنے ہے. ان تمام پوائنٹس پر ہم تفصیلی گفتگو کریں گے. یہاں وقت بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. پروگرام اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں سابق وزیر مملکت برائے انویسٹمنٹ ہارون شریف. بہت شکریہ ہارون صاحب, آپ تب تک قیمتی وقت دیا. اسٹیٹ بینک کا ایک سروے ہمارے سامنے موجود ہے. کاروباری صورتحال پر تاجروں کے اعتماد کا یہ سروے ہے جو اسٹیٹ بینک نے جاری کیا ہے. مسلسل 7 ماہ یہ پازیٹیو رہا اور اب یہ نیگیٹو ہو گیا ہے. صورتحال یکسر تبدیل ہو گئی ہے. صنعتی پہیہ, تجارتی پہیہ منجمد ہو کے رہ گیا ہے. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی دیکھیں, یہ جو سروے ہے 6 ماہ کا, ہر 6 ماہ کے بعد اسٹیٹ بینک کرتا ہے جہاں تک میرا نالج ہے, اور باقی ادارے بھی کرتے ہیں. اوورسیز انویسٹر چیمبر آف کامرس کرتا ہے بزنس کانفیڈنس کا سروے. یہ بتاتا ہے کہ لوگ کیسے دیکھ رہے ہیں. مجھے جو سمجھ آتی ہے کہ لوگوں کا جو کانفیڈنس اس وقت بزنس کے اندر تھوڑا نیچے چلا گیا ہے, اس کی مین وجہ یہ ہے کہ ہماری کوئی پولیٹیکل سٹیبلٹی یا کوئی پالیسی کی شکل دکھائی نہیں دے رہی. پہلے کچھ اچھی خبریں آئی تھیں کہ آئی ایم ایف کا پروگرام بھی ہو گیا ہے اور کچھ تھوڑا بہت فوکس شروع ہوگا, لیکن جب تک بزنس مین کو کچھ سرٹنٹی نہیں نظر آتی ہے تو ایک تو مجھے یہ فیکٹر دکھائی دیتا ہے. دوسرا ایک اوور آل فیکٹر یہ بھی ہے کہ غالباً وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ پالیسی ریٹ کچھ زیادہ شاید نیچے چلا جائے, لیکن وہ 1% گیا ہے جس سے کچھ ایسا خاص ان کے اوپر اثر نہیں پڑتا. لیکن ہارون صاحب, وزیر خزانہ نے آج بڑی اہم پریس کانفرنس کی ہے کراچی چیمبر آف کامرس میں, اور وہ کہتے ہیں کہ افراط زر جتنی تیزی سے نیچے جا رہی ہے اس حساب سے مزید گنجائش تھی شرح سود میں کمی کی, لیکن اسٹیٹ بینک کا استحقاق ہے وہ چاہے جتنے بھی بیسس پوائنٹس کمی کرے. تو اب تو وزیر خزانہ نے بھی ایکسیپٹ کر لیا ہے کہ مزید کمی ہو سکتی تھی, تو بھی کیوں نہیں کی اسٹیٹ بینک نے؟ وجہ کیا سمجھتے ہیں؟ جی دیکھیں, اسٹیٹ بینک کا یہ اکیلے کا اس وقت ڈیسیشن نہیں ہے, کیونکہ پاکستان ایک آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہے اور 3 سال کے پروگرام میں جا رہا ہے, تو اسٹیٹ بینک کو ان کے ساتھ کنسلٹ کرنا پڑتا ہے. اور جو آئی ایم ایف ہے وہ اچانک جب انفلیشن کے اندر ڈپ آتا ہے تو اس کو وہ واچ کرتے ہیں کہ یہ سسٹین ہو پائے گا یا نہیں ہو پائے گا. اس لیے جو میں نے دیکھا ہے باقی ممالک میں, آئی ایم ایف گریجولی کم کرتا ہے. آئی ایم ایف اچانک ایک کوئی 200 یا 300 بیسس پوائنٹ میننگ 2 یا 3% نہیں کرتا ہے. تو اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ اس وقت تو وہ کنسلٹیشن اسٹیٹ بینک کی اٹانومی بھی ہے اور آئی ایم ایف کی کنسلٹیشن بھی ہے. آلدو ہماری سیاسی ایلیٹ کو اور فائنانس منسٹر کو اس کی توقع ہوگی کہ زیادہ ہو جائے, لیکن ہم اس سے زیادہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے. لیکن اس میں ایک اہم نکتہ میں بولتا جاؤں کہ لیٹس ایزیوم کہ ہمارا انٹرسٹ ریٹ کوئی ایک اور 100 یا 200 بیسس پوائنٹ نیچے چلا جاتا ہے. اس کا مین فائدہ حکومت کو ہے جس نے اپنی ادائیگیاں کرنی ہے سود کی, کیونکہ مین بورور بینکنگ سسٹم کی حکومت ہے. مین بورور بینکنگ سسٹم کا پرائیویٹ سیکٹر نہیں ہے. تو اگر تو ہم نے اکنامک گروتھ کو ریوائیو کرنا ہے, پھر تو ہمیں جو بینکنگ سسٹم جو کراؤڈ آؤٹ ہوا ہے اس کو حکومت کو بوروئنگ روکنی پڑے گی اور اس بوروئنگ کو ڈائیورٹ کرنا پڑے گا کہ انڈسٹری کی کیپیسٹی انہینس کی جا سکے اور ہمارا بزنس جو ہے نئے بزنسز کو پیسہ دیا جا سکے. کیونکہ وہ نہیں ہو رہا ہے, تقریباً 60 سے 65% بوروئنگ تو حکومت کے پاس ہے. تو مجھے نہیں دکھتا کہ بیسس پوائنٹ گرنے سے کوئی معیشت کے پہیے کے اوپر کوئی بہت بڑا, ہاں حکومت شاید کچھ پاس آن کر سکے ریلیف میں, اگر ان کو سود میں کمی ہوتی ہے تو وہ شاید کچھ آپ کے بجلی کے بلوں میں یا کہیں کچھ سبسڈی دے پائیں گے. ہارون صاحب, وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے آج پریس کانفرنس کی ہے کراچی چیمبر آف کامرس میں, اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ملکی معیشت کو ماہانہ $4 ارب تک لے جانا ہوگا. یہ کیا ممکن ہے ان حالات میں؟ جی یہ دیکھیں, یہ تو ایک وش لسٹ ہے, لیکن اس وقت یہ جو میں عرض کر رہا ہوں کہ اس وقت فنڈامنٹل چیز کیا ہے. فنڈامنٹل چیز یہ ہے کہ اگر آپ نے ویلیو کریٹ کرنی ہے یا ویلتھ کریٹ کرنی ہے تو اس کے لیے ہمیں انویسٹمنٹ چاہیے. وہ لون کے اوپر تو کریٹ نہیں ہوتی ہے. جب تک لوکل انویسٹر, میں بہت دفعہ آپ سے بھی کہہ چکا ہوں, جب تک لوکل انویسٹر انویسٹ نہیں کرے گا فورن انویسٹر اس اکانومی میں نہیں آئے گا. لوکل انویسٹر کے لیے تو اس وقت انویسٹمنٹ کی اپرچونٹیز تب آئیں گی کہ ان کو کوئی انسینٹیوز بڑے کلیئر نظر آئیں.
حکومت جو ہے وہ کوئی یو ٹرن نہ لے. جیسے بجٹ کے اندر آپ نے دیکھا تھا کہ ایک سکیئر پھیل گیا تھا کہ سولر پینلز کے اوپر اب ٹیکسز لگنے لگے ہیں, پالیسی چینج ہونے لگی ہے. یہ جو ایک فیئر آف ان نون ہے, اور ایک اور فیئر بھی ہے کہ یہ جو اس وقت بڑا ایک پریشر پڑ رہا ہے اس کے اوپر آئی پی پی کے کانٹریکٹس کے اوپر بھی, تو وہ لوکل انویسٹر سوچتا ہے کہ میں اس حکومت کے اوپر کیسے اعتبار کروں جو کل کو اپنی پالیسی کو دوبارہ کھول لے گی. تو اگر تو ہم نے انویسٹمنٹ لانی ہے تو اس وقت ہمیں جو ہمارے انویسٹرز ہیں ان سے انڈسٹریل ایکسپینشن کے لیے بیٹھ کے کہ کیا انسینٹیو چاہیے اور کیا ہم انسینٹیو افورڈ کرتے ہیں اس پہ بات کرنی چاہیے, سائیڈ بائی سائیڈ ٹو دا آئی ایم ایف پروگرام. ہارون صاحب, آپ حکومت کا حصہ رہے ماضی میں, آئی پی پیز کے حوالے سے کبھی بات ہوتی تھی کہ یہ ایگریمنٹ غلط ہوئے ہیں یا ایگریمنٹ کے اندر ریفارمز ہونی چاہیے یا آئی پی پیز ہماری ملکی معیشت پر حصہ ڈال رہے ہیں, اس پر آپ کے سامنے کبھی حکومت نے انیشیٹو لینے کی کوشش کی؟ جی بالکل, میں نے خود ریز کیا. دیکھیں نا, میں کیونکہ انویسٹمنٹ کا انچارج تھا تو میں نے خود EPC کی میٹنگ میں ریز کیا کہ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس پاکستان کمپیٹیٹو نہیں ہے کیونکہ بجلی کی قیمتیں افورڈیبل نہیں ہیں. تو اس کے اوپر اگر آپ کو یاد ہو تو 4-5 سال پہلے حکومت نے پاکستانی آئی پی پی سے بات چیت کی تھی کہ بھئی آپ یا تو ڈالر انڈیکسنگ کو چھوڑ دیں یا آپ ایک ڈالر کا ریٹ فکس کر لیں, اور تاکہ ہم اس کو کچھ پریڈکٹیبلٹی لا سکیں. لیکن اس وقت ایشو خالی آئی پی پیز کی ہائر کاسٹ کا یا کیپیسٹی پیمنٹ کا نہیں ہے. جو بجلی کی کاسٹ ہے اس کے اندر چوری بھی ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے. جو لوگ چوری کرتے ہیں, لیجیٹیمیٹ جو کلائنٹس ہیں, وہ ان کے بہاف پہ بل پے کرتے ہیں. اس کے علاوہ فیول مکس ایک بہت بڑا ایشو ہے. یہ جو 2007-8 میں دوبارہ آئی پی پیز لگے تھے, وہاں جو شوکت عزیز صاحب نے انویسٹر سے کہا تھا کہ جی ہمیں 1 سال کے اندر چاہیے, کیونکہ اگر آپ کو یاد ہو تو گروتھ کو 7% پر لے گئے تھے لیکن کنزیومر لیڈ گروتھ تھی, کنزمپشن لیڈ. تو وہ جب اتنے تھوڑے عرصے میں صرف فرنس آئل بیسڈ پروجیکٹ لگ سکتے تھے, اس سے یہ ہوا کہ ہمارا فیول مکس چینج ہو گیا, جو ہمارا ابھی ہمیں رینیوبلز کے اوپر, آلٹرنیٹ فیول کے اوپر شفٹ کرنے کی ضرورت ہے, اور اس کے لیے ایک بڑا جامع پلان ہے. لیکن ایک میں اہم بات کرتا جاؤں کہ جو کچھ کرنا ہے یہ سب کچھ میڈیا میں یا ٹویٹرز پر نہیں ہوتا ہے. ہمیں کچھ ایکسپرٹس کو درمیان میں ڈالنا ہوگا جن کے پاس دونوں سائڈز کا اعتبار ہو, اور وہ کچھ میڈیٹ کر کے اس کا حل نکال سکیں. جو انڈیا میں ریفارمز ہوئی تھی انہوں نے حکومت سے ڈیلیگیٹ کر دی تھی بجلی کی ٹریڈ ٹو پرائیویٹ سیکٹر. اب وہاں پر پرائیویٹ سیکٹر آئی پی پی سے ڈائریکٹلی خریدتا ہے تو گورنمنٹ کی گارنٹی کی ضرورت نہیں رہتی. تو ہمیں کچھ آؤٹ آف دا باکس سیکھ کر ایکسپرٹس کو ڈال کے سلوشن ڈھونڈنے چاہیے. مارکیٹ کو شاکس نہیں دینے چاہیے پولیٹیکل سٹیٹمنٹس دے کے. ہارون صاحب, ٹاپ بزنس کمیونٹی کے آئی پی پیز ہیں اور یہی ٹاپ بزنس کمیونٹی پاکستان کی ایکسپورٹ میں کلیدی کردار ادا کرتی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت کے لیے آسان ہوگا کہ وہ ان آئی پی پیز کے حوالے سے ان ٹاپ بزنس کمیونٹی سے بات کرے اور ان کو تیار کریں کہ وہ اپنے ایگریمنٹس کے اندر تبدیلی کریں, یا ان کے پھر جو آئی پی پی نہیں چل رہے ہیں ان کو بند کر دیں؟ دیکھیے, پہلے تو یہ ہے کہ 52% تو جو کیپیسٹی پیمنٹس ہیں وہ حکومت کی آئی پی پیز کو ہو. بالکل. تو پہلے تو حکومت کو اپنے جو ان کے بالکل انیفیشینٹ یونٹس ہیں ان کو بند کرنا چاہیے. اس کے بعد کوائٹلی آپ جو پاکستان کے بڑے آئی پی پی کے اونرز ہیں جو 1994 سے کما رہے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنی چاہیے کہ آپ نے بہت پیسے کما لیے, اس وقت ہم ایک کرائسس سچویشن میں, ہمیں کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس اور کنزیومر کی کاسٹ کم کرنی ہے. آپ بتائیے کہ آپ ایگریمنٹ کے اندر کتنا اسپیس کریٹ کر سکتے ہیں. یہ تو مل جل کے بات کر کے ہوگا, یہ ڈنڈے سے نہیں ہوگا. اور وہ میرے حساب سے یہ بڑی لاجیکل بات ہے کہ جس بندے نے 30 برس سے کمایا ہے تو اب ان کو چاہیے کہ وہ کچھ دیکھیے, ایلیٹ سیکریفائس کرے گا تو لوگ آپ کے پیچھے کھڑے ہوں گے. اگر ایلیٹ ایکسٹریکٹ کرتا رہے گا تو لوگ ہمارے پیچھے گورنمنٹ کے کیوں کھڑے ہوں. ہارون صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ ہماری ڈائریکشن آئندہ آنے والے چند مہینوں میں بہتر ہو جائے گی؟ کیونکہ جس طریقے کی فضا ہے, سیاسی ہلچل ہے, کاروباری طبقہ انتہائی پریشان ہے, انڈسٹریز ہماری منجمد ہو گئی ہیں, کل ایپٹما والے پریس کانفرنس کرنے کے لیے تیار کھڑے ہیں بجلی اور گیس کی صورتحال پر. تو آپ کو لگتا ہے کہ 2-3 مہینے میں ہماری ڈائریکشن بہتر ہو جائیں گی یا چیلنجز مزید بڑھیں گے؟ جی دیکھیں, بات یہ ہے کہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ حکومت اپنے گول کیا رکھتی ہے. اگر تو حکومت کا گول ہے کہ جی ہم نے ریزروز کو بلٹ رکھنا ہے, امپورٹ کو کنٹرول میں رکھنا ہے, اور ہم نے آئی ایم ایف کا پروگرام لینا ہے,
تو اس طرف تو مجھے بالکل حکومت جاتی دکھائی دے رہی ہے. لیکن اس سے لوگوں پہ کیا بھلا ہوگا, دیٹ از دا کی کوشچن. کیونکہ اگر حکومت کا گول بڑا ہو, جو کہ ہونا چاہیے کہ ہم نے اس وقت نہ صرف ریلیف کے کچھ میز لینے ہیں, اپنا خرچہ کم کرنا ہے, اکنامک گروتھ کو ریوائیو کرنے کے لیے وننگ سیکٹرز پک کر کے پیسے کو اس طرف ڈائیورٹ کرنا ہے, وہ مجھے دکھائی نہیں دے رہا. اور اگر وہ نہیں ہوگا تو جو ہماری فالٹ لائنز ہیں کہ نوکریاں نہیں کریٹ ہوں گی, اکنامک اپرچونٹیز نہیں, دیکھیں 3% گروتھ کے اوپر 250 ملین کا ملک جو ہے وہ سٹیبلائز نہیں ہو سکتا. تو ہمیں چاہیے یہ کہ کچھ وننگ سیکٹرز ہیں, زراعت ہے, لائٹ انجینئرنگ ہے, ویلیو ایڈڈ ٹیکسٹائلز ہیں, ان کو بات کریں اور ان کے لیے ایک پیکیج لائیں تاکہ لوگوں کو روزگار مل سکے, کچھ آگے چل سکے. لیکن اگر میکرو سٹیبلائزیشن میں پھنس کے رہ جائیں گے اور ود پولیٹیکل انٹینسٹی رائزنگ, پاکستان کے چیلنجز بڑھیں گے, کم نہیں ہو پائیں گے. بہت شکریہ ہارون صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. سیاسی مسائل کو حل کرنا ہوگا تاکہ معاشی مسائل بہتر ہو سکیں, اور معاشی مسائل کو حل کرنے کے لیے ہمیں پالیسی بنانی ہوگی, خواہ وہ لانگ ٹرم ہو یا شارٹ ٹرم ہو, اور ایک ایسی ٹیم بنانی ہوگی جن کے ساتھ بیٹھ کر گورنمنٹ ڈائریکشن طے کر سکے کہ کس سمت میں ہم نے جانا ہے. ادروائز آئندہ آنے والے دنوں میں معاشی مسائل مزید بڑھیں گے. یہاں وقت ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ایک پروگرام اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں رضوان عرفان, صدر ہیں آل کراچی الیکٹرانک ڈیلرز ایسوسیشن کے. بہت شکریہ رضوان صاحب. 1 اگست سے آپ لوگ پھر میدان میں آ رہے ہیں, احتجاج کریں گے, تمام تاجر تنظیمیں ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو گئیں, کیا لائے عمل اختیار کریں گے, کیا ایجنڈا ہے آپ کا؟ دیکھیں, سب سے پہلے آپ کا بہت بہت شکریہ. جی, یہ ایک اجلاس کل ہوا ہمارا, اس میں تمام کراچی کی نمائندہ تنظیمیں موجود تھیں. اس میں متفقہ فیصلہ ہوا کہ پہلے فیز میں ہم جو ہے احتجاج کریں گے, جو 1 تاریخ کو جو ہے بولٹن مارکیٹ پہ ہوگا. اس کے بعد پھر جو ہے اس کا دوسرا احتجاج جو ہے پھر وہ صدر ریگل ایریا میں ہوگا, اور اس کے بعد جو ہم جو ہے احتجاج کا دائرہ وسیع کرتے ہوئے ہڑتال میں بھی آ سکتے ہیں, اور ہڑتال جو ہے غیر معینہ مدت کے لیے ہو سکتی ہے. اس میں تمام لوگ جو ہے اس میں شامل تھے. اس کے علاوہ ہم پورے پاکستان لیول کے تاجروں کو جو ہے مشاورت چل رہی ہے, تو ہڑتال کا جو فیصلہ ہوگا پھر وہ باہمی مشاورت سے جو ہے ہوگا. اور یہ ہڑتال جو ہے وہ 1-2 دن کی نہیں ہو سکتی, یہ غیر معینہ مدت کے لیے بھی ہو سکتی ہے. سب سے پہلے آپ کو بتا چلوں کہ ہمارے ہاں لوگوں کا جو ہے کاروبار ختم ہو گیا, ٹیکسوں کی بھرمار ہے, جی, نہ ہمارے آمدنی جو ہے وہ کم ہو گئی, ختم ہو گئی بلکہ, اور جو اخراجات میں اضافہ ہو گیا. اس حالات میں ہم کاروبار بالکل نہیں کر سکتے. ٹیکسیشن کے مسائل تھے, ایک داجر 2 اسکیم نکالی, اس میں جو ٹیبل رکھا گیا کہ بھائی وہ جو ہے ایک دکاندار جو ہے وہ 60,000 روپے شاید مہینہ دے گا یا سال کے دے گا, تو کس طرح جو ہے انکم ٹیکس جو ہے وہ انکم پہ لیا جاتا ہے, بنا کے جو ہے دکان کے رقبے پہ, اور دکان کی جو ہے وہ سائز پہ لیا جائے. یہ اس میں اکثر سب نے اس کو مسترد کیا. اور نہیں تو 60,000 تو سب سے آگے کی لمٹ آپ بتا رہے ہیں نا, یہ بھی تو بتائیں نا کہ کچھ دکانوں کے اوپر 600 روپے, کچھ دکانوں پہ 800 روپے سال کے, 1200 بھی ہے, 1500 بھی ہے, 2000 بھی ہے. تو سائز کے حساب سے نا, دکانوں کے سائز کے حساب سے. دیکھیں دکان آپ نے تو بالکل ایکسیڈ اماؤنٹ بتا دیا 60,000 کا. دیکھیں دکان کا سائز سے کبھی بھی انکم ٹیکس نہیں دیا جاتا. یہ کہاں کا قانون ہے؟ ہمیشہ انکم پہ ٹیکس لیا جاتا ہے, نہ کہ دکانوں کی جو ہے سائز کے حساب سے. اب ایک دکان جو ہے ہو سکتا ہے بڑی ہو, اس کی جو ہے اپنا انکم جو ہے وہ کم ہو, تو اس کے حساب سے آپ جو ہے آپ کون ہوتے ہیں جو اس کا جو ہے تخمینہ لگانے والے؟ سب سے پہلے تو یہ بتاؤں میں آپ کو, اتھارٹی ہے ایف بی آر, تو ایک اتھارٹی ہے نا. ایف بی آر اتھارٹی ہے, لیکن ایف بی آر اتھارٹی کا جو ہے ناجائز فائدہ نہیں اٹھایا نا. ایک جو ہے آپ جو ہے مشاورت سے کام کریں گے, نہ کہ جو ہے آپ جو ہے ایک فیصلے تھوپ دیں گے, یہ تو سارا ناجائز ہے. آپ کو بتاؤں میں آپ کو کہ یہ اس کے علاوہ یہ پیٹرول پہ جو ہے آپ جو ہے قیمتیں بڑھ رہی ہیں, اس پہ ٹیکس بڑھ رہا ہے. اس کے علاوہ گیس پہ, بجلی کے بلوں پہ ٹیکس بڑھا دیا گیا ہے. ابھی آپ دیکھیں بجلی کے بل بڑھ گئے لیکن بجلی نہیں آ رہی. ابھی بھی میں جو ہوں اندھیرے میں بیٹھا ہوں, اور یہ ہمارا الیکٹرانک مارکیٹ جو ہے سب سے بڑا جو ریونیو جنریٹ کر کے دیتا ہے 70%, اور یہاں بجلی نہیں ہے. تو آپ سوچ سکتے ہیں ہمارا تو تعلق الیکٹرانک سے, اور جب الیکٹرک ہوگی تو الیکٹرانک چلے گا نا, جب الیکٹرک ہی نہیں ہوگا تو الیکٹرانک کیسے چلے گا؟ رضوان صاحب, پہلے بھی تمام تاجر تنظیمیں ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہوئی تھیں, احتجاج ریکارڈ کرایا تھا, زبردست احتجاج ریکارڈ کرایا تھا, اور یکدم وہ احتجاج جو ہے وہ ٹھنڈا ہو گیا, اور تاجروں نے اپنے کاروبار دوبارہ سے کھول لیے, اور نہ وہ احتجاج کا سلسلہ ہم نے لمبے عرصے تک دیکھا. تو کیا یہ احتجاج بھی ویسے ہی ہوگا کہ بس چند دنوں کا احتجاج ہوگا, بینرز اٹھائے جائیں گے, احتجاج ہوگا,
मुल्क भर में 1-2 ताजिर तंजीमें आप लोगों के साथ होंगी, उसके बाद 2-3 दिन 4 दिन के बाद फिर सब ठंडा हो जाएगा प्रोग्राम और आप लोग अपनी अपनी दुकानों में चले जाएंगे? क्या ये भी ऐसे ही करने जा रहे हैं? नहीं, ये 2 ताज तंजीमें नहीं है, कराची की तमाम जो है तमाम जो है जमातें इसमें शामिल हैं, तमाम एसोसिएशन में शामिल हैं। और ये जो आप बताएं हम तो जाते ही नहीं है एहतजाज पे, कारोबारी लोगों का काम है कारोबार करना, हमें कारोबार से जो है खत्म करके जो है हमें जो है एहतजाज पे धकेला जा रहा है। कभी भी कारोबार भी नहीं चाहता कि एहतजाज करे और हड़तालें करे। ये एहतजाज और हड़ताल जो है हम अपने जायज मकाम के लिए कर रहे हैं, जायज मफादात के लिए कर रहे हैं। देखिए, आज वजीर खजाना कराची में है, आप लोगों ने क्यों नहीं अप्रोच किया उनसे मुलाकात करने के लिए? कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में मौजूद हैं, तब जब तमाम ताजिर तंजीमें एक प्लेटफॉर्म पे जमा हो सकती हैं तो ये ताजिर तंजीमों के नुमाइंदगान कराची चैम्बर चले जाते, वहां पे बात कर लेते। आप लोगों ने क्यों ये इनिशिएटिव नहीं उठाया? देखें, सबसे पहले तो वजीर खजाना साहब जो है वो कहाँ बात सिर्फ करते हैं सनतकारों से, वो छोटे ताजिर से जो है नहीं, कराची चैम्बर में तो छोटा ताजिर भी बैठा हुआ है। नहीं, छोटा ताजिर नहीं है, छोटा ताजिर एसएमईज के नुमाइंदगान बैठे हुए हैं, स्मॉल मीडियम। वो बिल्कुल होते होंगे, लेकिन हम पे जो है लूप में लिया था, छोटे ताजिरों को उसमें लूप। तो आप लोग बाहर जाके खड़े हो जाते। देखिए, आप लोगों का भी तो स्टेक है ना। बिन बुलाए मेहमान हम नहीं बनते, जब तक हमें बुलाया नहीं जाएगा। जब तक रिजवान साहब, ये तो आप तो अपने हुकूक मांगने के लिए जा रहे थे। अगर आप चैम्बर ऑफ कॉमर्स में जाते तो यकीनन वहां की इंतजामिया आपको वेलकम करती। वजीर खजाना आपके भी है, आप नहीं, वजीर खजाना चाहिए था। असल में वजह ये है, वजीर खजाना कहते हैं हमारे हाथ में कुछ नहीं है, ये सब IMF का सिलसिला है। जब IMF का सिलसिला है तो IMF ही को बिठाते हैं, फिर वजीर खजाना क्यों है? ये IMF के तरीके से तो मुल्क नहीं चलेगा ना, ये यहाँ के लोगों के मफादात को तहफ़्फ़ुज़ करके जो ये मुल्क चलेगा ना। आप अगर अदालत पिटीशन लगाएंगे अदालत में जाकर? बिल्कुल पिटीशन भी करेंगे। किसके खिलाफ? जो दरवाजा है वो भी खटखटाएंगे। किसके खिलाफ पिटीशन दायर करेंगे? इसमें हम जो है कि इलेक्ट्रिक जो हमारे नाजायज टैक्स लगा रही है उसके खिलाफ भी कर रहे हैं। इसमें हमने कल जो है वो अपना इजलास पे बताया भी है, एक हमारी प्रेस ब्रीफिंग होती है उसमें भी हमने बताया है। देखिए, ये मैं आपको बता चलूं, देखिए हम जो है अपने आगे जो लोग हैं, हमारे जो आगे जो नस्ल है उसके लिए हम लड़ रहे हैं। आप समझ सकते हैं इस हालात में। मैं आपको बताऊं, अगर आपकी 1 लाख रुपए तनख्वाह तो आप बताएं मुझे कि आपका गुजारा है, उसमें कर सकते हैं गुजारा? नहीं, बिल्कुल भी। जो 50,000 रुपए तनख्वाह रखता है वो तो बिल्कुल भी सर्वाइव नहीं कर सकता। 1 लाख रुपए तो बहुत दूर की बात है। मैं बता रहा हूँ ना आपको, 50,000 लाख रुपए भी नहीं करता। हम तो कहते हैं आप जो है आप टैक्स लें, हम तो टैक्स देने को तैयार हैं, लेकिन आप एक कम से कम हमारी आमदनी में देना। हमारे अखराजात तो हमने बढ़ा दिए, हर चीज में हमने महंगी कर दी, लेकिन हमारी आमदनी तो बढ़े। आमदनी बढ़ाने के लिए आपको जरा 1 अगस्त को आप लोग एहतजाज करेंगे सिर्फ, या दुकानें बंद कर देंगे? 1 तारीख को जो है एहतजाज होगा बुलेटिन मार्केट पे, उसके बाद 3 तारीख को जो है वो रीगल एरिया में सदर में एहतजाज होगा। उसके बाद हम मशावरत पूरी कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान लेवल पे कि हड़ताल करेंगे तो हड़ताल में जो है पूरे पाकिस्तान बंद होगा, उसमें जो है कराची भी बंद होगा। और ये हड़ताल जो है इसमें गैर मुनाबदत जो है ये हो सकती है। अच्छा, पाकिस्तान लेवल पे कौन कौन सी ताजिर तंजीमें आपके साथ खड़ी हो सकती है? इसमें तंजीमें ताजरान पाकिस्तान भी है, अंजुमन ताजरान पाकिस्तान भी है, दोनों तंजीमें बड़ी तंजीमें हैं, इनसे भी हमारी मशावरत हो रही है, इनके भी सदूर से हमारी बातें हो रही हैं। जो भी फैसला होगा वो मुत्तफ़क़ा होगा, पूरे पाकिस्तान के लिए होगा, और सब जो है हमारे जो है हमारे ताजिरों को जायज सफाई के लिए एक साथ खड़े होंगे इंशाअल्लाह। एहतजाज से पहले कलेक्टर के खिलाफ अदालत में पिटीशन दायर करेंगे या एहतजाज के बाद कलेक्टर के खिलाफ? एहतजाज भी चलेगा और पिटीशन भी करेंगे, कानूनी कार्रवाई भी करेंगे, और अपना जो जमहूरी आईनी हक है वो भी इस्तेमाल करेंगे। बहुत शुक्रिया रिजवान इरफान साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। ताजिर बरादरी ने एहतजाज की कॉल दे दी है। 1 अगस्त से एहतजाज करेंगे और इसका दायरेकार कराची है, उसके बाद पे ये वसी होता रहेगा। मुल्क भर के मुख्तलिफ शहरों में दायरेकार बढ़ेगा एहतजाज का, और मरहलावार ये एहतजाज होगा। उसके बाद एहतजाज के बाद लाएअमल का ऐलान करेंगे कि आया कि कारोबार गैर मुइना मुद्दत तक के लिए बंद करना है या किस लेवल पे जाना है। बहरहाल ताजिर तंजीमें पहले भी एक पेज पे जमा हुई थी, उन्होंने एहतजाज रिकॉर्ड कराया था बिजली के बिलों पर, गैस के बिलों पर, लेकिन उनकी कोई सुनवाई नहीं हुई थी। अब दोबारा ये एहतजाज करने जा रहे हैं, क्या इनकी सुनवाई होती है? वजीर खजाना आज कराची में है। कुछ ताजिरों की भी गलती है कि ताजिर तंजीमें एक उनका वक्त अगर कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स चला जाता या वजीर खजाना से मुलाकात कर लेता, वजीर खजाना से मुलाकात करने की कोशिश करते, तो यकीनन मामला इस नैच तक नहीं पहुंचता। बहरहाल ताजिरों को भी चाहिए कि मुल्क के अंदर वैसे ही क्राइसिस हैं, इकनॉमिक क्राइसिस हैं, उनको बेहतर करने के लिए वो भी फाल किरदार अदा करें। बार बार प्रोटेस्ट करने से, पिटीशन दायर करने से हालात बेहतर नहीं होते, टेबल टॉक से होते हैं। इनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, बिल्कुल जायज़ तहफ़्फ़ुज़ात हैं बिजली के बिल और गैस के बिलों के, इसको कम करना चाहिए। और इसके लिए मौजूद तरीका ये है
کہ آپ منسٹری سے, کنسرن منسٹری سے بات کریں, ملاقات کریں, ان کو اپروچ کریں. یا وقت ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. پروگرام اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں کامران عربی, صدر سائٹ ٹریڈ اینڈ انڈسٹری. بہت شکریہ آپ کا کامران صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. اس وقت جو حالات ہیں, کاروباری طبقہ انتہائی پریشان ہے. صوبائی حکومت کی بات کریں تو سب سوائل پالیسی کا بم گرا دیا. وفاقی حکومت کی بات کریں تو بجلی اور گیس کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ ہو رہا ہے. وزیر خزانہ آج کراچی چیمبر آف کامرس میں موجود تھے. انہوں نے کہا ہے کہ جتنا ممکن ہو سکے گا آپ لوگوں کو ریلیف دیں گے. آپ کو امید ہے کہ آپ کو ریلیف مل سکے گا, صنعتی پہیہ چل سکے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ حمزہ بھائی, بہت بہت السلام علیکم. وعلیکم السلام. دیکھیں, امید تو جیسے میں ہمیشہ سے پہلے کہا ہے کہ ہم تو اچھی امید لے کے بیٹھے ہیں. اللہ تعالیٰ سے تو ہمیشہ اچھی کی امید رکھی ہے. ویسے کوائٹ آنیسٹلی خوشائن بات ہے کہ منسٹر فائنانس along with چیئرمین ایس بی آر اور دیگر منسٹرز ہیں وہ آئے. 3 منسٹرز اور ایک چیئرمین ایس بی آر نے آج کراچی میں میٹنگ کی. یہ ایک پازیٹیو سائن ہے. جو ڈسکشن ہوئی وہ ایک طرف, جو انہوں نے اناؤنس کیا وہ ایک طرف, بٹ دس از ڈیفینیٹلی اے پازیٹیو سائن کہ انہوں نے آئے, ایکنالج کیا ہے پرابلمس کو, ایشوز کو. اور ہوپ فلی اب یہ ہے کہ جیسے مانیٹری پالیسی کا بھی ہم نے کل دیکھا کہ ریڈکشن ہے, وہ کہ بہت کم ہے, لیکن کم از کم چیزیں بہت بہت آہستہ آہستہ بہتری کی طرف جانے کی امید دکھتی ہے. جانا شروع ہوئے وہ ایک الگ ہوئی نہیں ہوئی, ایک سیپریٹ سٹوری ہے, بٹ امید ضرور دکھ رہی ہے کہ شاید بہتری کی طرف جائیں. جو رہی بات یوٹیلیٹی پرائسز کی, تو اس کو ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ بجلی, گیس اور پانی, یہ تینوں جو مل کے جو یوٹیلیٹیز بنتی ہے, ہمارے پاس کسی بھی قسم کی انرجی سیکیورٹی ابھی ہے. اور انرجی سیکیورٹی 3 چیزوں سے حاصل ہوتی ہے. ایک کنسسٹنٹ سپلائی, اور دوسرا گڈ کوالٹی, اور تیسرا کمپیٹیٹیو پرائس. جی, یہ تینوں جو فیکٹرز ہیں, یہ تینوں یوٹیلیٹیز, گیس, بجلی, پانی, تینوں فیکٹرز میں جو نا نفی کی پکچر پیش کر رہی ہیں کہ ہمارے پاس تینوں چیزیں ہر یوٹیلیٹی میں مسنگ ہیں. نہ کنسسٹنٹ سپلائی ہے, نہ کوالٹی صحیح ہے, نہ ہمارے پاس اس کی کمپیٹیٹیو پرائسنگ ہے. تو اب یہ گراؤنڈ ریالٹیز ہیں. ان گراؤنڈ ریالٹیز میں ہم نے رہنا بھی ہے, ہم نے جو ہے نا اپنے کے لیے فائٹ بھی کرنا ہے کہ کیسے یہ ہمارے لیے سچویشن بہتر ہو جائے. تو امید کے ساتھ, آس کے ساتھ اور دعا کے ساتھ ابھی ہم. مگر کامران صاحب, امید پہ تو ملک نہیں چلتے. امید پہ تو ایکسپورٹ ہماری 33 ارب ڈالر تک نہیں پہنچے گی. امید پر تو ہم 33-34 ارب ڈالر کا ریمیٹنس کا ہدف حاصل نہیں کر پائیں گے. امید پہ تو ایف ڈی آئی نہیں آئے گی. ہمیں کوئی نہ کوئی تو کام کرنا ہوگا, خواہ وہ پالیسی کی صورت میں کریں, خواہ وہ ایک ٹیم کی صورت میں کریں, خواہ وہ آئی ایم ایف سے بات چیت کی صورت میں کریں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ان تمام چیزوں کا فقدان ہے اس وقت, اور وزیر خزانہ جو آئے ہیں اس کا کیا امپیکٹ آئے گا؟ آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا امپیکٹ آئے گا؟ کیونکہ تاجروں سے اور صنعت کاروں سے ملاقاتیں تو ماضی میں متعدد بار کر چکے ہیں وزیر خزانہ. ہم کر کیا سکتے ہیں, اور کر بھی سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ دیکھیں, ہم کیا کر سکتے ہیں بطور پرائیویٹ بزنس مین, بطور انڈسٹریلسٹ, صنعت کار, وہ تو جو کر رہے ہیں وہی جو کر سکتے ہیں وہ سارا کچھ کر رہے ہیں, بلکہ شاید اس سے بڑھ کر ہی کر رہے ہیں. کوئی, میرا خیال ہے کوئی ڈپارٹمنٹ یا کوئی ریلیونٹ اتھارٹی ایسی نہیں رہی جہاں وہ ہم نے دستک نہ دی ہو, جہاں تک ہماری رسائی نہ بھی ہو وہاں تک ہم نے رسائی کی اور اپنی بات کو پہنچایا ہے. The rest of it remains to be seen for implementation from the government's end, کہ وہ کہاں جا کے کہاں تک ہماری بات کو سمجھ پاتے ہیں اور اس پہ پازیٹیو ایکشن لے پاتے ہیں. کیونکہ بات یہ ہے کہ اب جیسے آج بھی یہ بات سمجھائی گئی ہے اور بارہا یہ بات سمجھائی گئی ہے کہ گورنمنٹ کے جو ریونیو ٹارگیٹس ہیں ٹیکس کے, وہ بھی تو ہم ہی سے پورے ہونے. جی, جب ایسی پالیسیز ہوں گی جو انڈسٹریز کو ریگریشن کی طرف لے کے جائیں, تو آبویسلی ظاہر سی بات ہے, کاز اینڈ افیکٹ کی ریلیشن شپ ہے, مکافات عمل ہے کہ آپ کی جو ٹیکس ریونیو کلیکشن ہے, چاہے آپ کی ہر چیز کا ریٹ بڑھائی کتنا ہی کیوں نہ بڑھا لیں, اس کا امپیکٹ تو آئے گا, شارٹ فال تو آئے گا. کامران صاحب, موجودہ جی ڈی پی ہے ہماری 3% سے بھی کم. اب اس جی ڈی پی پر کیا ہم اتنا بڑا ٹیکس کا ٹارگٹ جو ان لوگوں نے رکھا ہے 13,000 ارب روپے تاریخ میں پہلی دفعہ, وہ ہم اچیو کر پائیں گے, وہ بھی اس انڈسٹریل اسٹرکچر سے؟ بظاہر تو ناممکن سی بات نظر آتی ہے. ایز تھنگ اسٹینڈ فسکل ایئر ابھی شروع ہوا ہے, یہ ٹارگٹ اوورلی ایمبیشس آپ سمجھ لیں کہ وشفل تھنکنگ والا حساب کتاب ہے. کیونکہ گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے, پوزیشن یہ ہے کہ
फैक्ट्रीज, इंडस्ट्रीज, नॉट जस्ट इन साइट, नॉट जस्ट इन कराची, नॉट बल्कि थ्रू आउट द एंटायर कंट्री, पूरे मुल्क में जो है ना बहुत सारी इंडस्ट्रीज मुख्तलिफ सेक्टर्स की जो है वो बंद होने के दहाने पर हैं, कुछ बंद हो चुकी हैं, कुछ अप फॉर सेल हैं, कुछ ऑलरेडी सेल आउट कर चुके हैं और कुछ अपने बिजनेस को पिवट कर रहे हैं। वास्ट मेजॉरिटी जो है, वास्ट मेजॉरिटी अपने बिजनेस को, प्रोडक्शन को कर्टेल कर चुकी है। किसी ने 10%, किसी ने 30%, किसी ने 40%, किसी ने 60% अपनी प्रोडक्शन भी कर्टेल की है और प्रोडक्शन कर्टेल करने के साथ साथ जो इनके पास एम्प्लॉइज की स्ट्रेंथ थी उसको भी कम किया है जी। तो ये एक और जाहिर सी बात है, इसका इम्पैक्ट जो है ना आते आते 2 महीने, 3 महीने, 4 महीने, 6 महीने लगेंगे, तो फिर जाके जो है इंटरनेशनल ऑर्डर्स मिले रहे हैं आप लोगों को, क्योंकि आप लोगों का जो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है वो इतना बढ़ गया है एज कम्पेयर टू इंडिया, चाइना, वियतनाम, पाकिस्तान की मार्केट जो है वो बहुत ज्यादा पीछे रह गई है। तो इंटरनेशनल ऑर्डर्स की क्या पोजीशन है इस वक्त? देखिए, इंटरनेशनल ऑर्डर्स जो है ना वो तो रिकरिंग होते हैं और वो जाहिर सी बात है कस्टमर जो है ना वो उसकी लॉयल्टी हमेशा लोएस्ट प्राइस की होती है जी, ये तो हम सब समझते हैं, ठीक है। तो जब तक आप अपनी प्राइस को इंटरनेशनली कम्पिटिटिव रख सकते हैं और एक कंसिस्टेंट क्वालिटी के साथ, तब तक तो आपका साथ है। जहां आपकी कॉस्ट जो है प्राइस ऊपर जाएगी उसमें फॉरेन पेविट कर लेना है, फॉरेन शिफ्ट कर लेना है दूसरे सप्लायर से। अभी करंट सिनेरियो ये है कि जितने रीजनल कंपेटिटर्स हैं दे आर इन अ मच बेटर पोजीशन टू गिव अ लोअर प्राइस। और अभी हम आज क्या है, ट्यूसडे, कल मेरी एक कस्टमर से बात हो रही थी इंडस्ट्रियल साइड में, हमारी मीटिंग थी, कल बात हो रही थी। वो बता रहे थे कि वो मिडल ईस्ट एक्सपोर्ट करते हैं, वो इंडियन प्रोडक्ट से कम्पीट करते हैं और 0.357 सेंट्स का प्रोडक्ट उनका सेल होता है, पाकिस्तानी प्रोडक्ट जो यहाँ से और 0.31 सेंट्स का वहां पर इंडियन प्रोडक्ट अवेलेबल है। 0.047 सेंट्स का फर्क है जी, डॉलर, सॉरी 0.04 यानी 4.7 सेंट्स, बिल्कुल गैप है। 4.7 अब इस गैप को हम कैसे मैनेज करेंगे? उन्होंने ऑर्डर लूज किया है, ये गुज़िश्ता कल की बात है। दैट्स लाइक 15% ऑफ 4.7 सेंट कितने क्या मायने रखते हैं? 4.7 सेंट कोई मायने नहीं रखते। आप समझे कि 1 रुपए और 13 रुपए का फर्क है, मगर वो लूज कर गए। और इस तरीके से कितने एक्सपोर्टर्स होंगे जो इंटरनेशनल ऑर्डर्स को लूज कर रहे हैं, ये तो एक अलग मामला हो गया। अब एक बड़ा अहम संगीन मसला हम देख रहे हैं और वो ये है कि सनतकारों के अगवा का मामला हम देख रहे हैं कि बड़ी तेजी से रूनुमा हो रहे हैं। ये वाकयात सनतकारों को अगवा कर लिया जाता है। इस हवाले से आप लोगों ने एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी इनेकाद किया था, लेकिन बाद वजूहात की बिना पे आप लोग नहीं कर सके। तो ये इस हवाले से क्या आप लोगों ने एजेंडा तैयार किया है? क्या कोर्ट में जाएंगे, मिनिस्ट्री, कंसर्न मिनिस्ट्री से बात करेंगे या कोई एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे? ये तो तूल पकड़ता जा रहा है मामला। देखें, ये बिल्कुल ऐसा ही हमने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस अरेंज किया था, साइट एसोसिएशन में किया था और अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का फजल है कि गुलजार साहब जो है ये रिटर्न होम सेफ एंड साउंड। तो वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हम करने जा रहे थे उसका जो है प्राइमरी पर्पस जो है वो सब हो गया। मगर इसके अलावा और भी तो ताजिब बिरादरी को हैरेसमेंट की जा रही है, अगवा किया जा रहा है। मैं वही बता रहा हूं, ये फिर आपने क्यों मौखिर कर दी थी? ये सारी चीजों को हम आपस में एक मुशावरती मीटिंग करने जा रहे हैं और उसके बाद आगे का लाएमल सारी इंडस्ट्रियल एसोसिएशन, सारी ट्रेड बॉडीज सब मिलकर डिसाइड करेंगे। क्योंकि ये एक, देखें, ये एक अकेले साइट का, एक अकेले किसी और इंडस्ट्रियल एरिया का या एक ताजर बरादरी का मामला है जी। ये एंटायर बिजनेस कम्युनिटी का प्रॉब्लम है, चाहे वो कराची में हो, चाहे वो किसी भी हिस्से में हो, चाहे वो सनत से ताल्लुक रखती हो, चाहे तिजारत से ताल्लुक रखती हो। तो दिस नीड्स टू बी टेकन अप एंड हमने ऑलरेडी जो है रेलेवेंट मिनिस्टर से भी बात करी। गुज़िश्ता रोज हमने मिनिस्टर इंडस्ट्रीज को भी इस मसले को वफाकी लेवल पे क्यों नहीं लेके जा रहे आप, सूबाई लेवल से उठा के? पहले देखें, स्टेप बाय स्टेप लेके एस्केलेट करेंगे ना। जब पहले तो हम आपस में मुशावरत करेंगे। कल जब सूबाई मिनिस्टर आए हुए थे, हमने उनको रिक्वेस्ट की, उन्होंने बोला बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल ठीक है, इंडस्ट्रियलिस्ट को जो है प्रोटेक्शन होनी चाहिए और हम मीटिंग करेंगे। सब यही बात करेंगे। अब प्रोटेक्शन तो है नहीं, आप लोगों ने खुद साख्ता अपनी ईमा पर आप लोगों ने कैमरे लगाए हैं, कंट्रोल रूम्स बनाए, ये खुद आप कर रहे हैं, ये काम सिक्योरिटी का है। तो अब सब यही कह रहे हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए, उम्मीद है हालात बेहतर हो जाएंगे, एजेंसी, सिक्योरिटी एजेंसीज मुतारिक हैं, सब यही बात करेंगे। आप लोग अपना क्या एजेंडा बनाएंगे, क्या आप लोगों का स्टेप होगा फाइनली, ये बता दें। देखें, वो तो जब तक हम मुशावरती मीटिंग नहीं होगी उससे पहले तो हम कुछ नहीं बता सकते क्या तय होगा और क्या हम करने जाएंगे।
بہت شکریہ وہ کامران چند صاحب، دن میں ہوگی، آپ نے اس کے بعد اپنا قیمتی وقت دیا. چند دن کے اندر مشاورتی اجلاس بلائیں گے، تمام صنعت کار بیٹھ کے لائے عمل بنائیں گے کہ کس طریقے سے جو صنعت کاروں کو یا ٹریڈرز کو اغوا کرنے کا سلسلہ ہے اس کو روکا جائے، اس پر قابو پایا جائے. اس حوالے سے وفاقی لیول پر بھی بات چیت کی جائے گی. بہرحال ویسے ہی ہمارے ملک میں ایکسپورٹ نہیں ہو رہی ہے، ایکسپورٹ کے مسائل ہیں، انٹرنیشنل آرڈرز پاکستان کو مل نہیں رہے، انٹرنیشنل ایگزیبیشنز میں پاکستان کو آرڈرز نہیں مل رہے، اوپر سے سیکیورٹی کے مسائل لوکل انویسٹر کو لاحق ہو گئے ہیں. اور جب یہ تمام مسائل فورن انویسٹر دیکھے گا، ہمارے ملک میں FDI نہیں آئے گی. مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے، پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اللہ حافظ.